جب سے نگاہ سے پہلی پہلی نگاہ ملی پھر اس کے بعد نہ اب تک کہیں پناہ ملی جمال یار کی رانائیوں میں گم ہے نظر وہ جمال یار کی رانائیوں میں گم ہے نظر جمال یار کی رانائیوں میں گم ہے نظر وہ جمال یار کی رانائیوں میں گم ہے نظر یہ کیا کیا کہ جو پردہ اٹھا کے چھوڑ دیا در ہو جانے جانا جانے جانا جانے ذرے ذرے جانے جانا ذرے ذرے ہاں من کے مندر میں بٹھا کر میں تیری پوجا کروں بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ الطیبین الطاہرین واصحابہ الاکرمین اجمعین اما بعد بزرگان ملت برادران عزیز سبھی اس حقیقت کو جانتے ہیں کہ انسان کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دو مادے رکھے ہیں، ایک نور کا مادہ ہے اور ایک نفس کا مادہ.
نور کا مادہ اس کا تقاضا یہ ہے کہ وہ خیر کی طرف لے جاتا ہے اور خیر کی طرف ہی اس کی رہنمائی ہوتی ہے. اور نفس کا تقاضا یہ ہے کہ وہ ہمیشہ شر کی طرف لے جاتا ہے اور انسان کو ہلاکت کی طرف ڈالتا ہے. اسی وجہ سے قرآن مجید میں آپ پڑھتے ہیں کہ انبیاء کی زبان سے یہ کہا گیا وما ابرئ نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء, کہ نفس جو ہے برائی کا حکم دینے والا ہے, میں بھی اپنے نفس کو بری نہیں کرتا اگرچہ کہ نفس انبیاء کو نقصان نہیں پہنچاتا. لیکن نفس کی جو حقیقت ہے اس کو آپ نے بیان فرمایا کہ میں بری تو نہیں کرتا لیکن نقصان نہیں پہنچا رہا, لیکن یہ ہے برائی کا حکم دینے والا. اسی کشمکش میں انسان کبھی سیدھے راستے کی طرف آتا اور کبھی گمراہی کا شکار ہوتا ہے. تو اب سیدھے راستے اور غلط راستے میں تمیز کرنا, حق اور باطل میں جو ہے پہچان کرنا, یہ مشکل ہو جاتا ہے بعض وقت. اس مشکل کو حل کرنے کے لیے جو ہے کوئی نہ کوئی رہبر, کوئی نہ کوئی جو ہے استاد, کوئی نہ کوئی پیر کی ضرورت ہوتی ہے, تاکہ وہ شیطان کے مکر و فریب سے اور نفس کے مکر و فریب سے بچاتے ہوئے خیر کی طرف لے جائے. کیونکہ شیطان کا دھوکہ یہ نہیں ہوتا کہ آپ کو شر ہے شر بتلاتے ہوئے دھوکہ نہیں دیتا, شر کو بشکل خیر بتاتے ہوئے دھوکہ دیتا ہے. تو اس سے بچنا بہت مشکل ہوتا ہے. تو اس وجہ سے بتلایا گیا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے انبیاء کے نفوس کا تزکیہ خود اللہ کیا, ان کو کسی انسان کی ضرورت نہیں. کوئی انسان کسی نبی کا تزکیہ نہیں کرے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کے نفوس سے خدشیہ کو پاک بنایا. تو وہاں کسی قسم کا کوئی شک شبہ یا کوئی ایسی چیز آ نہیں سکتی. اب ماں بخی دوسرے لوگوں کا تزکیہ اللہ اپنے انبیاء کے ذریعے کیا, ہر امت کو اس امت کے نبی نے ان کا تزکیہ کیا, اور ہماری اس امت میں ہمارے صحابہ کا تزکیہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا. اب رہا یہ مقصود تزکیہ ہے, تزکیہ جس نوعیت سے بھی ہو وہ تزکیہ ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ تزکیہ کا مطلب یہ ہے کہ ہم تسبیح لے کے بیٹھ جائیں. تزکیہ کے لیے ضروری نہیں ہے کہ اتنے نوافل پڑھیں. تو جس کا جو بھی طریقہ ہے, جو بھی نوعیت ہے, اس طریقے سے اصل مقصود تزکیہ ہے. تو صحابہ کا تزکیہ ہمارے موجودہ طریقوں سے بالکل جدا تھا. ان کو جو ہے نہ نوافل کی کثرت کی ضرورت تھی, نہ ان کو کسی اور عمل شاخہ کی ضرورت تھی, نہ کسی اور چیز کی ضرورت تھی. ان کا تزکیہ صرف حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی نگاہ کرم سے ہو گیا, بس, اور ان کو کسی چیز کی ضرورت ہی نہیں پڑی. اب رہا, آپ جانتے ہیں کہ مریض اور مرض جیسا ہوتا ہے علاج اس کا ویسا ہی ہوتا. اگر مریض بہت کمزور ہے یا مرض بہت بڑا ہوا ہے, تو وہ مریض جو قوی ہے اور اس کا مرض کمزور ہے, تو دونوں کے علاج میں یکسانیت نہیں ہوتی, فرق ہوتا. تو اس طرح سے شیوخ طریقت جو ہے مرید کی حالت دیکھ کر, اس کے مرض کو دیکھ کر, اس کی ضرورت کے مطابق اس کا تزکیہ کرتے. کبھی کہتے ہیں کہ تیر کو یہ کرنے کی ضرورت ہے, کبھی کہتے ہیں تیر کو یہ کرنے کی ضرورت ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ سب کو ایک حکم دیا جائے, سب کے لیے ایک ہی طریقہ اختیار کیا جائے, ضروری نہیں ہے. جس کی جیسی ضرورت ہے, جس کو جو چاہیے, ویسا ان کو تربیت دی جاتی ہے. پھر بزرگوں نے یہ کہا کہ اب اس کو قبول کرنا ہر ایک کی اپنی فطرت, اپنی صلاحیت کے مطابق, کہ اس کی جیسے مثال دیتے ہیں کہ کپڑا ہے, رنگ تو ایک ہی ہے, ایک ہی برتن میں سب کو رنگے جا رہا ہے, لیکن ہر کپڑا اپنی صلاحیت کے اعتبار سے رنگ کو قبول کرتا ہے. اس میں پیر کا کوئی قصور نہیں ہے, طریقت کا کوئی قصور نہیں ہے. کپڑا جو رنگا جا رہا ہے اس کی اپنی فطرت کا یہ معاملہ ہے کہ اس کی صلاحیت کا معاملہ, اس کی جیسی صلاحیت ہے ویسے ہی رنگ پکڑے گا. تو یہ ہے, لیکن یہ بتلایا گیا کہ یہ طریقہ بالکل معمون طریقہ ہے جو اللہ نے اختیار کیا, محفوظ طریقہ ہے.
کہ اس طریقے پہ چلنے سے انسان محفوظ رہتا ہے. چنانچہ بتلایا گیا سورہ فاتحہ میں جو حکم دیا گیا. کیا حکم دیا گیا؟ سب سے پہلے آپ اللہ کی حمد و ثنا کر رہے ہیں, پھر اس کے بعد جو ہے اس کے صفات کا بھی ذکر کر رہے ہیں, پھر اس کے قیامت کے دن کے مالک کو معبود ہونے کا بھی آپ اقرار کر رہے ہیں, پھر اس کے بعد اپنی عبادت کو بھی پیش کر رہے ہیں. تو یہ سارے چیزیں کرنے والا کون ہوتا؟ مسلمان ہی ہوتا. اللہ کی تعریف وہی کرے گا جو مسلمان ہے, عبادت وہی کرے گا جو ایمان لایا ہے, اور سب کچھ یہ ہے ایمان کے بعد کے درجے. تو آپ عبادت بھی ایمان بھی لائے, عبادت بھی کر رہے ہیں, لیکن اس کے بعد کیا دعا سکھائی گئی؟ اس کے بعد یہ دعا سکھائی گئی اہدنا الصراط المستقیم. تو ایمان کیا صراط مستقیم نہیں ہے؟ ہے. عبادت صراط مستقیم نہیں ہے, تو ایمان صراط مستقیم ہے, عبادت صراط مستقیم. پھر اس کے بعد کون سی دعا ہے کہ جو ہم کو سیدھا راستے کی ہم کو تعلیم دی جا رہی ہے؟ تو معلوم ہوا صرف اتنا اختیار کر کے یہ سمجھنا غلط ہے کہ ہم سیدھے راستے پہ آ گئے. ایمان لا لیے, نمازاں پڑھ لیے, تو یہ سمجھنا کہ ہم سیدھے راستے پہ آ گئے, یہ تمہاری غلطی ہے. اب اپنے اس سیدھے راستے کو باقی رکھنا ہے تو ان لوگوں کا راستہ اختیار کرو جن پہ میں نے انعام کیا ہے. وہ کون ہیں؟ انبیاء ہیں, شہداء ہیں, صالحین ہیں, صحابہ ہیں, یہ لوگ ہیں. تو ان کے راستے کو جب تک کہ آپ اختیار نہیں کریں گے, آپ کے صراط مستقیم پر ہونے کا دعویٰ صحیح نہیں ہو سکتا. یہ ہے قرآن, یہ بتلایا ہم کو. اس لیے اور ایک جگہ جو فرمایا کونوا مع الصالحین, کہ تم جو ہے, کس سے خطاب ہے یہ؟ کافروں سے خطاب نہیں ہے. کافروں کو نہیں کہا جا کہ تم سچے لوگوں کے ساتھ ہو جاؤ, یہ ان لوگوں سے خطاب ہے جو ایمان لائے. مسلمانوں سے خطاب ہے. تو خود یہ مسلمان جب سچا ہے تو پھر اس کو کہا جا رہا ہے کہ تم سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. تو مطلب یہ ہے کہ ان لوگ اللہ کے ان بندوں کے ساتھ ہو جاؤ جو اپنے عقیدے میں سچے ہیں, جو اپنے عمل میں سچے ہیں, جو اپنے کردار میں سچے ہیں, اور اپنے تمام چیزوں میں جو سچے ہیں تم ان کے ساتھ ہو جاؤ. ایمان لائے صحیح ہے, عمل کر رہے ہیں صحیح ہے, لیکن اسی کو تم پورا مت سمجھو, ان کے ساتھ ہو جاؤ. تو یہ ہے. تو اس لیے بزرگوں کی صحبت کو سب سے بڑی نعمت سمجھا جاتا ہے, نہیں کہ تربیت صحبت سے ہی ہوتی ہے, بغیر صحبت کے تربیت نہیں ہوتی. اس لیے بزرگوں نے خانقاہیں قائم کی, تربیت کے مراکز قائم کیے, تاکہ مریدین کو جو ہے رات دن اپنے شیخ کی جو ہے عبادت معلوم ہو, ان کا ذکر معلوم ہو, ان کا طریقہ معلوم ہو, اور ان کی نگرانی میں یہ تربیت پاتے رہیں. یہ مقصد ہے اصل اس کا. تو یہ ہمارے عزیز محترم عرفان اللہ شاہ صاحب کو ہم بچپن سے دیکھ رہے ہیں. ہم بھی طالب علم تھے, یہ بھی طالب علم تھے, دیکھ رہے ہیں کہ وہ حرکیاتی شخصیت ہیں, اور خصوصاً اہل سنت و جماعت کے معاملات میں بہت زیادہ ہی متحرک رہتے ہیں. جلسے کرنا اور جو ہے آراس کرنا اور لوگوں کو جمع کرنا, اس کی تبلیغ کرنا, لوگوں کو یہ سب چیزیں بتلانا, یہ ان کا جو ہے شروع سے مشغلہ رہا. پھر حضرت نوری شاہ صاحب کے پاس بھی ہم جو ہے آج 50 سال سے دیکھ رہے ہیں وہ, کہ تربیت پائے, اچھی تربیت پائے, اور اپنے سلسلے کو جو ہے جاری و ساری بھی رکھے. اور سب سے بڑی خوبی ان کی یہ ہے کہ اپنی اولاد کو دیندار بنائے. یہ دولت ایک الگ چیز ہے, دینداری ایک الگ چیز ہے. تو دولت کی طرف توجہ کرنے, دنیا کی طرف توجہ کرنے کے بجائے انہوں نے اپنے اولاد کو دین کی طرف راغب کیا. یہ اللہ کا فضل ہے ان پر, یہ انہوں نے بہت اچھا کام کیا. آج اسی کا جو ہے ثمرہ ہے, اسی کا نتیجہ ہے کہ وہ آج بچے اس نعمت کے قابل بنے. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ وتعالی یہ اپنے والد اور اپنے بزرگوں کے نقش قدم پہ چلیں, اور ان کے جو ہدایت ہے, ان کا جو طریقہ ہے, اس کو قائم رکھیں, اور دین و دنیا میں اپنے دین کا اور اپنے مذہب کا اور اہل سنت جماعت کے مسلک کا بول بالا کریں. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ و نور عرشہ و علی آلہ الطیبین و اصحابہ الاکرمین اجمعین. ہو گئے سرکار مبارک ہو تمہیں. آج محفل جو خلافت کی ہوئی ہے برپا, آج کا جشن طرح دار مبارک ہو تمہیں. عامر قادری, سلمان, حذیفہ و عمیر, سر پہ ہے نور کی دستار مبارک ہو تمہیں. پنجتن کا ہے کرم,
فیض ہے نوری شاہ کا تم میں ہے جلوے انوار مبارک ہو تمہیں اور خاصم نعمت حق حضرت عرفان اللہ تم ہو اس کنبے کے سردار مبارک ہو تمہیں اور جشن فیضان ہے یہ پانچ بڑے ولیوں کا شامل بزم ہے ابرار مبارک ہو تمہیں اور یہ شعر خاص طور پر کہ نوریا بزم ہوئی اور بھی کچھ نورانی نوریا بزم ہوئی اور بھی کچھ نورانی بزم میں آئے ہیں عمار مبارک ہو تمہیں سیف عبداللہ عبیداللہ عبادللہ سنو سچی خوشیوں کا یہ عمار مبارک ہو تمہیں اور مسئلے راہ خدا بن کے دکھانا ہے اب ذمہ داری کا نیا بار مبارک ہو تمہیں تو مختاش کرتا ہوں کہ خوش رہو اور یوں ہی دین کی خدمت میں رہو یہ اسد کہتا ہے سو بار مبارک ہو تمہیں محمد صلی اللہ محمد مدح رسول حسن الجمال صدق مقال محمد فداك صلی اللہ علیک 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 وصف عجیب شان غریب وصف عجیب شان غریب زین حبیب محمد فداك صلی اللہ علیک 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 بدر التمام بحر الکلام بدر التمام بحر الکلام نور الظلام محمد فداك صلی اللہ علیک صلی اللہ علیک صلی اللہ علیک صلی اللہ علیک ثم کانی عیش زمانی ثم کانی عیش زمانی امن امان محمد فداك صلی اللہ علیک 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 احمد و هادی زہد و زادی احمد و هادی زہد و زادی یوم معاد محمد فداك صلی اللہ علیک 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 نبی البرایا جود العطایا نبی البرایا جود العطایا کف السخایا محمد فداك صلی اللہ علیک صلی اللہ علیک صلی اللہ علیک مدح رسول حسن الجمال مدح رسول حسن الجمال صدق مقال محمد فداك صلی اللہ علیک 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 تنم فرسودا جا پارا ہجرا یا رسول اللہ تنم فرسودا جا پارا
رسول اللہ دلم پشمردہ والا زعیم سے یا رسول اللہ دلم دلم پشمردہ والا دلم يا رسول الله
استم سخن دا يا رسول الله چوبا زو شفاعت را کو شائے بر گناہ گارا چوبا زو شفاعت را کو شائے بر گناہ گارا چوبا زو شفاعت را کو شائے بر گناہ گارا چوبا زو شفاعت را کو شائے بر گناہ گارا مکر میرا درا یا رسول اللہ مکر محروم جا میرا درا یا رسول اللہ مبارک رحمت عالم کے ہم دربار میں آئے مبارک رحمت عالم کے ہم دربار میں آئے بکے تھے نام پر جس کے اسی سرکار میں آئے بکے تھے نام پر جس کے اسی سرکار میں آئے دل شیدا پھولا ہے نہیں جا میں سمایا ہے دل شیدا پھولا ہے نہیں جا میں سمادا ہے خوشی یہ ہے کہ کوئے احمد مختار میں خوشی ہے کہ ہوئے احمد مختار میں آئے بکے تھے نام پر جن کے اسی سرکار میں آئے گناہ داروں کو ارست میں ہو کر جو لیا بر لوگ مت سے اپنے اس سخی سرکار میں آئے کہ ہم کس مت سے اپنے اس سخی سرکار میں آئے مراد آج مولا کے ملے گی شاہ عالم سے مراد آج مولا کے شاہ عالم سے بڑی سرکار میں آئے بڑے دربار میں آئے بڑی سرکار میں آئے بڑے دربار میں آئے آپ کہو کر حال دبا مدد کو شاہن شاہ چلاتا ہوں شام بکا یا جیلانی شہن اللہ یا جیلانی شہن اللہ یا جیلانی شہن اللہ یا جیلانی شہن اللہ المدر بیرن اللہ ایک طرف شیطان مرید ایک طرف یہ نفس پلید مجھ کو نہیں ہے کچھ امید تیرے سوا ہے عالی جا یا جیلانی شہن اللہ یا جیلانی شہن اللہ یا جیلانی شہن اللہ مدر بیدن اللہ میں عمرا پر تیرا ہوں رسوا پر تیرا ہوں ہوں کیا کیا پر تیرا ہوں تیرا ہوں دے مجھ کو پناہ ہو نہ مدد میں مجھ دا غیر دشمن ہے بننا ہو گیر کیجے مدد یا دستگیر غصے آدم شاہ کچھ بھی نہیں مجھ میں تقوا سب سے برا ہو سب سے برا تو اچھا ہے تو اچھا عبد القادر شاہن شاہ یا جیلانی شہن اللہ یا جیلانی شہن اللہ یا جیلانی شہن اللہ المدد بیدر اللہ مانا ہے یہ سب سے خیر حسرت عاجز پر تفسیر تیرے
در کا پر ہے فقیر یا جیلانی شین اللہ یا جیلانی شین اللہ یا جیلانی شین اللہ یا جیلانی شین اللہ المدد بإذن اللہ غریب کون ہے مجھ سا یہاں غریب نواز بدر کو چھوڑ کے جاؤ کہاں غریب نواز اگر کرم ہو تمہارا تو پھر مہرباں ہو نبی علی و سبی قاج کا غریب نواز غریب کون ہے مجھ سا یہاں غریب نواز بدر کو چھوڑ کے جاؤ کہاں غریب اللهم صل وسلم وزد وبارك I'm
I'm gonna make it.